بسم الله الرحمن الرحيم. الله کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. کاروبار میں برکت اور قرض سے نجات کی روزانہ بعد نماز فجر 100 مرتبہ اللہ الصمد اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے سے بھی رزق میں برکت ہوتی ہے اور اگر مقروض ہو تو قرض بھی ادا ہو جاتا ہے. آسانی روحانی علاج.